والموفون بعهدهم اذا عاهدوا, اور وہ لوگ کہ جو اپنے معاہدوں کو پورا کرنے والے ہوں جبکہ وہ عہد کر لیں. ایفاء عہد, اس کی کیا اہمیت ہے؟ ایک حدیث, حضور کے جو خادم خاص تھے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ, تقریباً 9 برس تک مدنی زندگی جو ہے اس میں وہ حضور کے ذاتی خادم کی حیثیت سے رہے, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ قلما ختمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال لا ایمان لمن لا امانۃ له ولا دین لمن لا عہد له. کہتے ہیں شاذ ہی کبھی ایسا ہوا ہوگا کہ حضور نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا ہو کسی بھی موقع پر, اور اس میں یہ الفاظ مبارکہ آپ نے نہ فرمائے ہو کہ اس شخص کا کوئی ایمان نہیں جس میں امانت داری کا وصف نہیں, اور اس شخص کا کوئی دین نہیں جس میں ایفاء عہد نہیں. کیوں؟ دین بھی نام ہے اللہ سے اپنے ایک عہد کو پورا کرنے کا. نماز کی ہر رکعت میں ہم کیا کہتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگار, ہم صرف تیری ہی بندگی اور پرستش کرتے ہیں اور صرف تیری ہی بندگی اور پرستش کرتے رہیں گے, اور اے پروردگار ہم صرف تجھ ہی سے مدد کے خواہاں ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے رہیں گے. یہ عہد ہے, بہت بڑا عہد ہے, بہت بڑا عہد ہے. اس عہد کو پورا کرنا ہی دین ہے. اللہ کی بندگی, اللہ کے احکام کی اطاعت, اللہ نے جن چیزوں کو حرام کیا ان سے اجتناب کرتے رہنا, اللہ کے فرائض کی ادائیگی, اللہ کے لیے تن من دھن لگا دینا, ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب ظاہر بات ہے کہ جو شخص انسانوں کے ساتھ چھوٹے چھوٹے کیے ہوئے عہد پورے نہیں کرتا, وہ اتنا بڑا عہد اللہ کے ساتھ کیسے نبھا دے گا؟ جو 2 پیسے کے اندر امانت کا ثبوت نہیں دے سکتا, اس میں بھی خیانت کر گزرتا ہے, وہ 2 کروڑ میں کیسے امین ثابت ہوگا؟ لہذا لا دین لمن لا عہد لہ, لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ. جس شخص میں امانت داری کا وصف نہیں ہے اس کا کوئی ایمان نہیں, اور جس کے اندر ایفاء عہد کا مادہ نہیں ہے اس کا کوئی دین نہیں. اب خاص طور پر اس نیکی کی بحث میں جس ربط اور ترتیب کے ساتھ یہ بات آ رہی ہے اس کو سمجھیے. در حقیقت یہ معاملات جو ہیں انسان کے, بین الانسانی معاملات, یہ در حقیقت اس کا تذکرہ ہے. اس لیے کہ اب تک جو معاملے آئے, ایک خدمت خلق اور انسانی ہمدردی کا جذبہ, پھر نماز کا قیام, زکوٰۃ کی ادائیگی, اب جو یہاں آ رہا ہے یہ معاملات ہیں, بین الانسانی معاملات. معاملہ کہتے ہیں جو 2 افراد کے مابین کوئی بات ہو رہی ہو. عمل سے معاملہ, جہد سے مجاہدہ, قتل سے مقاتلہ. تو جب 2 فریقوں کے درمیان جہد ہوگی, جہد کا جہد سے ٹکراؤ ہوگا تو وہ مجاہدہ بن جاتا ہے. جب 2 فریق ایک دوسرے کو قتل کرنے کے درپے ہیں یہ مقاتلہ ہے. معاملہ, جب 2 انسان یا 2 فریق یا 2 گروہ یا 2 کمپنیاں, یہ کمپنیاں جو ہیں وہ بھی آپ کو معلوم ہے لیگل پرسنز شمار ہوتے ہیں, ان کے مابین کوئی معاملہ ہو رہا ہے, کوئی معاملہ طے کر رہے ہیں, ان معاملات کے اندر سٹریم لائننگ کرنے والی ایک شے ہے, اگر وہ ہو جائے سارے معاملات درست ہو جائیں گے. اب آپ کو معلوم ہے ایفاء عہد کا جذبہ پیدا ہو جائے. دیکھیے معاملات کی میں آپ سے وضاحت کروں, ایک شخص امپلائر ہے, ایک امپلائی ہے, ان کے درمیان ایک کانٹریکٹ ہے, یہ ریمونریشنز ملیں گی, یہ مراعات, یہ مفادات, یہ تنخواہ, یہ کام تمہیں کرنے ہیں. اب اگر ایک شخص پوری تندہی کے ساتھ وہ کام نہیں کرتا تو وہ حرام خوری کر رہا ہے, ایفاء عہد نہیں کر رہا. ایفاء عہد کا تقاضا یہ ہوگا کہ کوئی سپروائز کرنے والا ہے یا نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا ہے یا نہیں ہے, وہ اپنے معاہدے کے اندر بندھے ہونے کی بنیاد پر کام کرے اور حتی الامکان اپنی جو بہترین صلاحیتیں ہیں وہ. اسی طرح چھوٹا سا معاملہ ہے, آپ نے ایک شخص کو مزدور کے طور پر رکھا ہے, شام کو 100 روپے آپ نے دینے ہیں, ایک معاہدہ ہے, طے ہو گیا. اب یہ مزدور اگر کام چور ہے کہ اگر تو کوئی دیکھنے والا ہے تو کام کر رہا ہے اور اگر کوئی دیکھ نہیں رہا تو بیٹھ گیا, تو یہ بے ایمانی کر رہا ہے, یہ وعدہ خلافی کر رہا ہے. اسے اپنے اس وقت کے اندر اپنی پوری توانائی, پوری توجہ کے ساتھ, اس لیے نہیں کہ کوئی مجھے دیکھنے والا ہے بلکہ اس لیے کہ میں تو اپنے عہد کا پابند ہوں, میں نے معاہدہ کیا,
یہ میں نے سب سے چھوٹی مثالیں دے دیں، اس سے اوپر آئیے، شادی کیا ہے؟ سوشل میرج، یہ سوشل کانٹریکٹ ہے، میرج کیا ہے؟ ایک مرد ایک عورت، اس کے درمیان معاہدہ ہے، ساری عمر کا نباہ کرنا ہے، بیوی کے یہ فرائض ہیں جو اسے ادا کرنے ہیں، شوہر کی یہ ذمہ داری ہے، اس کے نان نفقے کا وہ ذمہ دار ہے، اس کے لیے سکنا فراہم کرنا اس کے ذمہ ہے، اس کے لیے رہائش کا بندوبست کرنا اس کے ذمہ ہے، نان نفقہ اس کے ذمہ ہے، بیوی کے یہ فرائض ہیں جو اسے ادا کرنے ہیں۔ اب یہ در حقیقت ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، اگر کوئی بھی اس کے اندر خیانت کا ارتکاب کر رہا ہے تو اس نے اپنے عہد کی خلاف ورزی کی۔ اسی طرح دیکھیے، بہت سے معاہدے ہوتے ہیں جو ریٹن نہیں ہوتے، طے شدہ نہیں ہوتے، اولاد اور والدین میں بھی ایک معاہدہ ہوتا ہے، امپلائیڈ ہے، وہ کیا معاہدہ ہے؟ والدین اپنی جوانی میں اپنے آپ کو انویسٹ کرتے ہیں اپنی اولاد میں، ان کی تعلیم ہے، ان کی تربیت ہے، ان کو کھلانا ہے، ان کو پلانا ہے، ان کے لیے کپڑے کا بندوبست ہے، وہ اپنی ساری توانائیاں جو ہیں لگا رہے ہیں ان کو پالنے پوسنے میں، اور اس کے اندر امپلائیڈ کانٹریکٹ ہے کہ جب یہ بوڑھے ہو جائیں گے اور وہ جوان ہو جائیں گے تب ان کو لک آفٹر کریں گے، ان کی خدمت کریں گے، ان کی سیوا کریں گے، ان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں گے، یہ کانٹریکٹ ہے، چاہے یہ لکھا ہوا نہ ہو، امپلائیڈ کانٹریکٹ ہے۔ بہرحال پوری انسانی زندگی کا اگر آپ تجزیہ کریں گے تو معاہدات کے گرد گھومتی ہے۔ اگر ایک وصف پیدا ہو جائے، ایک وصف ایفا عہد، حضور نے فرمایا بندہ مومن کا وعدہ کر لینا، عیدت المومن ایک اخذ الکف، بندہ مومن کا کسی سے کوئی وعدہ کر لینا ایسے ہے جیسے اس کا ہاتھ جو ہے اس کے ہاتھ میں آ گیا ہے، جیسے آپ نے کسی کا ہاتھ پکڑا ہوا، کہاں جائے گا آپ، لہذا وہ تو بند گیا، اس نے وعدہ کیا وہ بند گیا۔ اور یہ ایک واقعہ آتا ہے حضور کا، اور یہ بھی آغاز وحی سے قبل کا واقعہ ہے، آپ کی زندگی میں امانت اور دیانت، جس کی بنا پر الصادق الامین کے خطابات آپ کو ملے تھے اپنے معاشرے سے، آپ کاروباری آدمی تھے نا، تجارت کرتے تھے، ایک شخص سے کوئی بات ہو رہی تھی معاملے کی، کسی سودے کی، اس نے کہا کہ ذرا آئے محمد، آپ انتظار کیجئے میرا یہاں پر، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ جا کر اپنے کاموں میں ایسا مصروف ہو گیا، بھول گیا۔ حدیث میں ثلاثہ کا لفظ آیا، تین کے بعد یاد آیا اسے، اور عام شارحین کا یہ کہنا ہے تین دن کے بعد، وہ بھولا رہا، اچانک کیا تھا، میں نے تو وعدہ کیا تھا محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ یہاں میرا ذرا انتظار کیجئے، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اسی طریقے سے گھبرایا ہوا گیا تو حضور وہیں تشریف فرما تھے، تین دن اس نے معذرت پیش کی، کہا میں بھول گیا تھا۔ حضور نے فرمایا میں تو اپنے عہد کا بندھا ہوا تھا، میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں یہاں تمہارا انتظار کروں گا، میں کر رہا ہوں۔ تو یہ ہے اصل میں، اور جیسا کہ قرآن مجید میں اسی سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے، ان اللہ کانا مسئولا، یہ عہد جو ہے اس کی تو اللہ تعالیٰ کیا مسئولیت ہے، جواب دہی ہوگی، پوچھ گچھ ہوگی۔ تو یہ ہے معاملات انسانی میں نیکی کا وہ جذبہ جو ہے، وہ خاص طور پر جو ظاہر ہوگا وہ ایفاء عہد کے حوالے سے، تمام معاملات، بین الانسانی تعلقات اور تمام معاملات کے اندر۔